إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قبل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہمیں اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا، نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یقینا ایک عظیم خوشی کا موقع، ایک بہترین غنیمت قریب ہے کہ ہم اسے پالیں. ماہ رمضان کی برکتیں، ماہ رمضان کی سعادتیں، اللہ رب ذوالجلال سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں مکمل ایمان، صحت و تندرستی کے ساتھ، امن و سکون کے ساتھ اس بابرکت مہینے کو پانے اور اس سے مکمل فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے. معزز حاضرین، یقیناً یہ مہینہ اپنے اندر بڑی رحمتیں، بڑی برکتیں، بڑی سعادتیں
بڑی خوش نصیبیاں اور بڑی بڑی کامیابیاں رکھتا ہے۔ ایک مسلمان کی زندگی، اس کی زندگی کی اصلاح، اس کی زندگی کی تربیت اور اس کو اپنے رب سے اپنے اللہ سے قریب ہونے کا بہترین موقع اس ماہ مبارک میں رب ذوالجلال عطا فرماتے ہیں۔ اس ماہ کو اللہ نے خصوصی طور پر اختیار کیا ہے، مختلف قسم کی عبادتیں اس مہینے میں اللہ نے رکھی جو کسی اور مہینے میں اللہ نے نہ رکھی، اور اس مہینے کے کیے جانے والے اعمال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں اگر ان کو تلاش کیا جائے، جانچا جائے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بے شمار سنتیں ہیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مہینے میں اپنائی ہیں، جن کو اپنانے کی تلقین بھی کی ہے۔ اس مہینے کے مقاصد میں سے ایک بڑا مقصد دلوں کی صفائی، دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرانا، زندگی کو اللہ کی خاطر لگانے کی کوشش کرنا، اپنے آپ کو سدھارنا، اپنی تربیت کرنا، یہ وہ عظیم مہینہ ہے۔ اگرچہ کہ اس مہینے میں ایسے نیکیاں بھی ضرور پائی جاتی ہیں جن نیکیوں کا تعلق دوسروں کی زندگیوں سے بھی ہوتا ہے، کہ کسی کو افطار کروا دیں اور مسلمانوں کی عام سنت کے اعتبار سے زکات، صدقات و خیرات کریں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے عام عطیہ جات کو بکثرت دیتے رہیں اور اسی طریقے سے دوسروں کو کھلائیں پلائیں، دوسروں کی غم گساری کریں، ایسے بہت سے کام یقیناً، بہت سی نیکیاں یقیناً اس مہینے میں کی جانی چاہیے۔ لیکن ان تمام نیکیوں کا تعلق جن کا دوسروں سے جڑا ہوتا ہے، یا وہ تمام نیکیاں جو انسان کی اپنی ذات کے علاوہ دوسروں سے بھی جڑی ہوئی ہوتی ہیں، یہ اس وقت تک مفید نہیں ہو سکتی جب تک کہ انسان اپنی اصلاح، اپنے سدھار اور اپنی ذات کی تربیت کی کوشش نہ کر لے، تب تک یہ نیکیاں اس کو بہت فائدہ نہیں پہنچاتی۔ معزز حاضرین، یہ مہینہ تربیت کا، تزکیے کا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ دوسروں سے کٹ کر کے اپنی اصلاح، اپنے کو سدھارنے کا مہینہ ہے۔ اس کے دنوں میں انسان ذاتی طور پر کھانے پینے سے اور اپنی خواہشات سے کٹ کر اپنے اللہ کو منانے کی کوشش میں لگا رہتا ہے، اپنے اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر دلوں میں پیدا کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اس کے دن اللہ کی طرف سے اس کی ذاتی تربیت کے لیے ہیں کہ کس طریقے سے وہ اپنے آپ کو اللہ کی شریعت کا پابند بنا سکے، یہ اس کی ذاتی تربیت کے دن ہیں۔ اور اس کی راتیں، وہ راتیں ہوتی ہیں کہ جن راتوں میں وہ اللہ کے سامنے جا کر کے ٹہرے، فرض نمازوں سے ہٹ کر کے نفل نماز، تراویح کی نماز اللہ کے دربار میں ٹہر کر کے پڑھے، لمبا قیام کرے، رکوع سجدے کرے، سجدوں میں دعائیں کرے، اپنی اصلاح کی، اپنی مغفرت کی، یہ اس کی راتیں اس انداز سے گزرنی چاہیے۔ اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں انسان کی اپنی تربیت کا اس حد تک خیال کیا گیا کہ شروع کے 20 دن روزوں میں، عبادتوں میں اور دنیاوی اعمال میں، دنیاوی مشغولیتوں میں بھی بندہ گزار دے، لیکن تربیت آہستہ آہستہ درجہ بدرجہ اونچی اٹھتے ہوئے
آخری عشرے میں سنت کے مطابق اس حد تک پہنچ جاتی ہے کہ انسان اپنی تربیت کی خاطر، اپنی اصلاح کی خاطر، اپنے نفس کے تزکیے کی خاطر، اپنے دلوں میں تقویٰ پیدا کرنے کی خاطر پوری دنیا سے کٹ جائے، بیوی بچوں سے کٹ جائے، سب سے کٹ جائے، کٹ کر کے اللہ کی خاطر اللہ کے گھر میں شب قدر کی تلاش کرتے ہوئے اعتکاف کے لیے 10 دن بیٹھ جائے، سوائے اللہ اللہ کے ذکر کے کسی سے اس کا تعلق نہ ہو۔ یہ درجہ بدرجہ تربیت کی یہ ترتیب جو اللہ تعالیٰ نے رکھی، یاد رکھیں، یہ انسان کی اپنی اصلاح، اس کے اپنے سدھار اور اس کے نفس کے تزکیے اور اس کی زندگی کے سدھار کے لیے اللہ نے رکھے ہیں۔ یہ رمضان کا مہینہ ظاہری نیکیوں کا مہینہ نہیں ہے کہ انسان ظاہری نیکیوں پر نیکیاں کرتا چلا جائے اور اپنے باطن کی طرف اسے توجہ نہ ہو، اپنی فکر اپنی سوچ کی طرف اسے توجہ نہ ہو، اپنے گھرانے کی طرف اسے توجہ نہ ہو، اپنے اخلاق اپنے عادات و اطوار کی طرف توجہ نہ ہو، بلکہ ظاہری نیکیوں کی طرف وہ آگے بڑھ جائے، باطن کی طرف اپنے داخلی ضمیر کی طرف توجہ نہ کرے، تو یاد رکھیں یہ رمضان کا مفہوم نہیں ہے، یہ رمضان کا مقصد نہیں ہے۔ اور معزز حاضرین، یہ ماہ رمضان وہ رمضان ہے جو ہر ایک کے لیے سمجھیں ایک تربیتی کورس ہے۔ اب اس میں کامیاب وہ ہے جو اپنے آپ کو سدھار پائے، اپنے آپ کو سنبھال پائے، اپنی زندگی کو صحیح راستے پر سنت کے مطابق لگا پائے، ورنہ بہت سے رمضان زندگیوں میں ہم نے دیکھے ہیں، ہماری زندگیوں میں کوئی تبدیلیاں نہیں ہوئی، جو ہماری عادتیں ہمیشہ تھیں وہ ہمیشہ باقی رہیں، جو ہمارا روٹین رمضان کے علاوہ مہینوں میں رہا وہ زندگی بھر ویسے ہی رہا، اس میں کبھی اطاعتیں تو کبھی نافرمانیاں، کبھی اچھائیاں تو کبھی برائیاں، یہ ہمیشہ باقی رہی، تو یاد رکھے رمضان کا مقصد ہم نے حاصل نہیں کیا ہے۔ اور معزز حاضرین، عادات و اطوار کو بدلنے کے لیے رمضان آتا ہے، رمضان عادات و اطوار کو بدلتا ہے، صبح سے شام تک مکمل آج کل کی ترتیب کے اعتبار سے دیکھ لے، مکمل 14 گھنٹے کوئی انسان حلال اور حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ان سے اپنے آپ کو روکے رکھے، تو کیا مکمل 30 دن اس انداز میں گزار دینا اس کے لیے کافی نہیں ہے کہ اپنے آپ کو بری عادتوں سے بچا سکے؟ جس کو بیڑی سگریٹ کی عادت ہو، کیا اتنا کافی نہیں ہے کہ وہ ان مہینوں کی تربیت میں رہ کر کے اپنے آپ کو بیڑی سگریٹ سے بچا لے؟ جس کو گٹکے کھانے کی عادت ہو، کیا اس کے لیے کافی یہ مہینہ نہیں ہے کہ وہ گٹکے کھانے سے اپنے آپ کو بچا لے؟ جس کو حرام نظر ڈالنے کی عادت ہو، وہ اللہ کی خاطر صبح سے شام تک بھوکا پیاسا حرام سے پرہیز کرے، تو کیا یہ ایک مہینہ کافی نہیں ہے کہ اپنے آپ کو وہ حرام کاریوں سے زندگی بھر کے لیے بچا سکے؟ یقیناً قسم اللہ کی، جو پورے تقوی کو حاصل کرنے کے لیے اخلاص للہیت کے ساتھ اس مہینے کو گزارنے کی کوشش کرے گا، یہ ایک مہینہ یقیناً اس کی مکمل نفس کی تربیت اور اس کی اصلاح کے لیے کافی ہے۔ معزز حاضرین، یہ عادات و اطوار اور تقالید، یہ رسم و رواج، یہ مختلف ایڈکشنز جس میں انسان لگا ہوا ہے، جس کی لت انسان کو لگی ہوئی ہے، ان تمام سے چھڑانے کا ایک بہترین موقع، ایک بہترین ذریعہ ماہ مبارک ہے۔ اس سے اپنی تربیت کی کوشش کریں، بامقصد اس مہینے کو گزاریں، اپنے ٹارگٹ بنائے رکھیں، ان اہداف کو، ان ٹارگٹس کو پانے کی کوشش کریں، جیسا کہ رب ذوالجلال نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، رب ذوالجلال نے اس کے بعد کہا لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے۔ یہ روزوں کی فرضیت اسی لیے ہے تاکہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر اللہ تعالیٰ پیدا کرا سکے۔ وہ روزے کیا فائدہ رکھے، وہ روزے کیا فائدہ پہنچائیں جو دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا نہ کرا سکے؟ ان روزوں سے کیا انسان کو فائدہ ہوگا جو وقتیہ طور پر اللہ کا ڈر پیدا کر لے، پھر جب رمضان نکل جائے تو اللہ سے نڈر ہو جائے، باغی ہو جائے، اللہ کے خلاف نکل پڑے؟ یہ تربیت نہیں ہے۔
اور اگر الفاظ بڑے نہ ہوں تو یہ ڈھونگ ہے، اگر الفاظ بڑے نہ ہوں تو یہ دکھاوا ہے، اور اگر الفاظ بڑے نہ ہوں تو یہ منافقت ہے۔ يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، منافقوں کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کو دھوکے میں رکھیں، یہ چاہتے ہیں کہ مؤمنوں کو دھوکے میں رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یاد رکھو، نہ اللہ کو دھوکہ دے سکتے ہیں نہ مؤمنوں کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، یہ اگر دھوکہ دے رہے ہیں تو اپنی ذات کو، اپنے آپ کو دھوکے میں رکھے ہوئے ہیں، اور خود ان کو احساس تک نہیں ہے کہ وہ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو معزز حاضرین، مقاصد یہ سب سے اہم اپنے اندر مقام رکھتے ہیں۔ صرف ظاہری طور پر اتباع و اطاعت بغیر نیتوں کے، بغیر اخلاص کے اپنے اندر کوئی معنویت اور اپنے اندر کوئی طاقت نہیں رکھتی۔ تو معزز حاضرین، اس رمضان کے مہینے کو اپنے دلوں کی اصلاح کا مہینہ بنائیں، دلوں کے اندر تقویٰ پیدا کرنے والا مہینہ بنائیں، اور یاد رکھیں یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ذی الصلوۃ والسلام کی اس دعا پر آمین کہا تھا کہ ایک مرتبہ اللہ کے منبر پر چڑھ رہے ہیں، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اے اللہ تو اس کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے جس کو ماہ مبارک ملا ہو، ماہ رمضان ملا ہو، اور اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائی ہو، اے اللہ تو اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا آمین، ہاں میرے پروردگار ایسوں کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے جس کو رمضان کی مغفرتوں کا موقع ملا ہو لیکن اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لی ہو، اپنے گناہوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے نہ دھلوا لیا ہو۔ معزز حاضرین، یہ حدیثیں ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ یہ حدیث جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتائی، یہ ہمیں کیا تعلیم دیتی ہے؟ کیا اس تعلیم کا مقصد صرف یہ ہے کہ رمضان آ جائے تو ہماری زبانوں پر استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یا اس قسم کی دعائیہ الفاظ ہماری زبانوں پر آ جائیں، ہم وقتیہ طور پر دعاؤں پر دعائیں کرتے چلے جائیں، آمینوں پر آمین کہتے چلے جائیں، آنکھوں سے آنسوؤں کو بہاتے نکل جائیں، کیا صرف یہی مقصد ہے؟ معزز حاضرین، ذرا اس حدیث پر غور کریں، اس حدیث پر غور کریں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو الفاظ ہیں کہ جس کو مہینہ ملا گناہوں کی مغفرت نہ ہو سکی، اس کے گناہ اللہ نے معاف نہ کیا، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے، اور لعنت کا جو معنی بیان کیا جاتا ہے، لعنت کا جو معنی بیان کیا جاتا ہے، علماء نے لعنت کا جو معنی بیان کیا ہے، لعنت کا معنی یہ ہے کہ اللہ کسی کو اپنی رحمت سے دور کر دے، لعنت کا معنی یہ ہے کہ اللہ کسی کو اپنی رحمت سے دور کر دے۔ تو رحمتوں سے دور کرنا گویا لعنت کرنے کے برابر ہے، گویا لعنتی ہونے کے برابر ہے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا کہ ماہ رمضان ملے مغفرت نہ کروا لیں، اللہ تعالی رحمتوں سے ان کو دور کر دے، مغفرتیں ہوتی کب ہیں؟ اللہ گناہ معاف کب کرتا ہے؟ معزز حاضرین، آپ کہیں پر باس ہوں، آپ کہیں پر بڑے ہوں، آپ کے ماتحت کوئی رہنے والے ہوں، آپ کی اولاد ہو یا کوئی اور ہو، ان سے کوئی غلطی ہو جائے، وہ کوئی آپ کے پیسوں کا غلط استعمال کر لیں، آپ کے پاور کا یا آپ کی صلاحیتوں کا یا آپ کی دی ہوئی چیزوں کا غلط استعمال کر لیں، پھر وہ آئیں آ کر کے آپ سے معافی مانگیں، اور آپ کو پتا ہو کہ اسے احساس تک نہیں ہے کہ اس نے غلطی کی ہے، اور آپ کو پتا ہو کہ واپس جائے گا تو وہی کرے گا، اور آپ کو پتا ہو کہ بس زبانی جمع خرچ ہیں، اس کے دل میں کوئی نیت نہیں ہے، تو قسم اللہ کی آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ آپ اس کو معافی کریں گے؟ کیا آپ اس کو درگزر کریں گے؟ کیا آپ اس کو دوبارہ موقع دیں گے کہ وہی کام کرے؟ اس کی مثال اپنی زندگیوں میں رب ذوالجلال کے لیے وللہ المثل الاعلی فی السماوات والارض کے اعتبار سے رکھ کر کے دیکھیں کہ کیا ہمارے دلوں کو اللہ جاننے والا نہیں ہے، کہ کیا ہماری کیفیتوں کو اللہ نہیں سمجھتا ہے، کیا ہمارے احساسات اللہ کو پتا نہیں ہے،
کہ ہم نے جو گناہ کیے کیا ان گناہوں کا ہمیں احساس ہے، یا احساس سے پہلے کیا ہمیں پتا ہے کہ ہم نے کیا غلطیاں کی، ہم نے کیا گناہ کیے، ہم نے کیا نافرمانیاں کی، ہم نے کتنے حقوق مارے، اور ہم نے اللہ اور اس کے رسول کو کہاں کہاں پر ناراض کیا؟ سب سے پہلے کیا ہمیں اس کا احساس اور علم ہے کہ ہم نے اللہ کو کہاں کہاں ناراض کیا ہے؟ پہلے وہ احساس پیدا کریں، پہلے جانے کہ ہم نے کیا غلطی کی ہے، پھر رب ذوالجلال کے سامنے جب ہاتھ اٹھائیں، استغفار کے کلمات اپنی زبان سے ادا کریں تو زبان سچی ہو، دل اس کے ساتھ ہو، اور اللہ تعالیٰ سے مانگے. اللہ تو وہ اللہ ہے جو اپنے تعلق سے کہتا ہے کہ اگر کوئی ہاتھ اٹھا لے تو خالی ہاتھ لوٹانے سے اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے. اللہ خالی ہاتھ لوٹانا نہیں چاہتا، بلکہ وہ اللہ تو وہ ہے جو صبح ہاتھ پھیلاتا ہے کہ رات میں گناہ کرنے والے توبہ کر لے، شام کو ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن بھر میں گناہ کرنے والے توبہ کر لے. وہ معاف کرنے کو پسند کرنے والا ہے. تو ہم نے جو مغفرت کا مہینہ ابھی پانا ہے، کیا ہم نے جو اپنے گناہوں کی مغفرت کی تیاری کی ہے؟ مزید حاضرین، اپنے گناہوں کا احساس پیدا کریں. جیسا کہ احادیث میں آتا ہے کہ ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، اور بہتر ان میں وہ ہیں جو اپنی غلطیوں کا، اپنی نافرمانیوں کا احساس کرتے، توبہ کرتے، استغفار کرتے ہیں. یہ بڑے بہتر لوگ ہیں. معزز حاضرین، مثال کے طور پر اللہ محفوظ رکھے، کوئی کسی گناہ میں مبتلا ہے، کوئی کسی گناہ میں مبتلا ہے، اسی گناہ میں رہتے ہوئے وہ اللہ سے معافی مانگے، اسی گناہ کو مسلسل وہ کرتا رہے، اسی گناہ میں وہ ہمیشہ ڈوبا ہوا رہے. مثال کے طور پر لے لیں، بیوپار حرام کا ہو، حرام کاروبار کرنے والا ہو، یا پھر اپنے لباس کے اعتبار سے دیکھ لیں، یا اپنے اخلاق و عادات کے اعتبار سے، یا اپنی زبان کے اعتبار سے، یا اپنے وعدوں کے اعتبار سے، یا اپنے دن رات کے گزارنے کے طریقوں کے اعتبار سے وہ اسی حالت میں جس حالت میں وہ ہے، لیکن اللہ سے دعائیں مانگ رہا ہے، اللہ سے مغفرت کی دعائیں وہ کر رہا ہے، کہاں پر اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کی مغفرتوں کی دعائیں سنے گا؟ مغفرتوں کی دعائیں کہاں اس کی مقبول ہوں گی؟ جب وہ اسی میں مشغول ہے. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ جس گناہ کو کر رہے ہیں اس گناہ کو چھوڑیں، اس گناہ سے اپنے آپ کو باہر نکالیں. اور الحمدللہ میں ذرا کھل کر کے بولوں، تکلیف ہو تو تھوڑا برداشت کر لیں. ہمارے کئی ایسے لوگ ہیں کہ جن کے چہروں پر داڑیاں نہیں ہوتی، رمضان ہوتا ہے تو داڑیاں کسی حد تک آ جاتی ہیں. جب رمضان گزر جائے تو داڑیاں پھر کہاں چلی گئیں؟ یہ کسے دھوکہ دے رہے ہیں؟ یہ دھوکہ کس کو ہے؟ رب ذوالجلال کو کبھی دھوکہ نہیں دے سکتے. جن کے پینٹ ٹخنوں سے نیچے لٹکے ہوئے ہوتے ہیں، کچھ دیر کے لیے اوپر چڑھ جائیں، نماز کے وقت کے لیے اوپر چڑھ جائیں، مسجدوں سے باہر نکل جائیں تو پھر وہی حالت ہو. اللہ سے کیا مغفرت کی دعائیں مانگیں؟ معزز حاضرین، یاد رکھیں ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک سفر پہ جا رہے تھے. کسی نے اپنی سواری پر لعنت بھیج دی، کہا کہ ملعون ہے، لعنت زدہ ہے سواری. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس سواری کو چھوڑ دو، کیونکہ ملعون شخص ہمارے ساتھ نہیں رہ سکتا. اللہ کے نبی نے اسے الگ کروا دیا، اللہ کے نبی نے اپنے قافلے سے نکلوا دیا. تو میں نے ابھی کہا تھا کہ رحمتوں سے دوری یہ لعنت کا معنی ہے، رحمتوں سے دوری یہ لعنت کا معنی ہے. اور ہم میں سے ہر کوئی شخص، میں اپنی ذات کو مخاطب کروں، آپ میں سے ہر کوئی اپنی ذات کو مخاطب کرتے ہوئے ذرا غور کرے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے اپنے اعمال، ہمارے اپنے گناہ، ہماری اپنی برائیاں امت پر کوئی وبال لے کر کے آنے کا سبب بنے، امت پر کوئی وبال لانے کا سبب بنے. معزز حاضرین، یاد رکھیں جب اللہ تعالیٰ کی پکڑ آتی ہے تو برے اور اچھے سب پکڑے جاتے ہیں، سب پر مصیبتیں آتی ہیں، اور اس وقت اچھے لوگ دعائیں بھی کر لیں، ان کی دعائیں قبول نہیں کرتا اللہ تعالیٰ، ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو معزز حاضرین، اپنی اصلاح کی کوشش جب تک ہم اپنے آپ سے نہ کریں، کہیں ہم ایسا نہ ہو کہ ہم امت پر مصیبت بنے ہوئے ہوں، ہماری وجہ سے امت پر عذاب آ رہا ہو. سلف صالحین پر، ان کی زندگیوں پر غور کریں، ان میں سے کئی کے تعلق سے آتا ہے، عرفہ میں، حج کے موقع پر عرفہ کے میدان میں کھڑے ہیں اور کہتے ہیں
کہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پورے مجمع کو بخش دے گا، لیکن میں گنہگار ہوں، کہیں میری نحوست نہ لگ جائے، میں گنہگار ہوں، میری نحوست نہ لگ جائے۔ تو معزز حاضرین، انسان اپنے آپ کو متہم کرے، انسان اپنے آپ کو گنہگار سمجھے، اپنی اصلاح کی کوشش کرے، تب جا کر کے اللہ کی مغفرتیں اسے مل سکتی ہیں، تب جا کر کے رمضان کی برکتیں حقیقی معنوں میں وہ پا سکتا ہے۔ معزز حاضرین، یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ آپ نے ہو سکتا پڑھا ہو، اللہ نے ان کو نبی بنا کر کے بھیجا، انہوں نے اپنی قوم کو بڑی دعوتیں دی، بڑا سمجھایا، ان کو بڑا بتایا، لیکن قوم نکمی نکلی، انہوں نے بات قبول نہ کی، یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت ان کے منہ پر رد کر دی۔ جب دیکھا کہ سب نے رد کر دیا ہے، یونس علیہ الصلوۃ والسلام سے بحیثیت بشر غلطی ہو گئی، بجائے اس کے کہ اللہ کے حکم کا انتظار کرتے قوم کو چھوڑ کر کے نکل گئے، قوم کو چھوڑ کر کے نکل گئے، کشتی میں سوار ہو کر جانے لگے۔ جیسا کہ تاریخی روایات میں آتا ہے کہ وہ کشتی جب درمیان میں جانے لگی تو زیادہ وزن سے قریب تھا کہ وہ ڈوبنے لگے، لوگ پریشان ہو گئے، لوگوں نے قرآن اندازی کی، یہ سوچ کر کے کہ جس کا نام نکلے گا اسے اس کشتی سے نکال کر کے سمندر میں پھینک دے گے تاکہ ایک جان جائے تو جائے سب کی جان بچ جائے، ایک جان جائے تو جائے سب کی جان بچ جائے۔ لیکن بار بار قرآن میں نکل آتا یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا نام۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے غلطی کی تھی، اللہ کی اجازت کے بغیر باہر نکل آئے تھے، اپنی قوم کو چھوڑ چکے تھے، دعوت وہ چھوڑ چکے تھے، اللہ تعالیٰ ان پر بڑا ناراض تھا، بار بار ان کا نام نکل آتا، نتیجے میں ان کو نکال کر کے سمندر میں ڈال دیا گیا۔ انہوں نے اللہ کی مغفرت، اللہ سے دعا مانگی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، مچھلی کے پیٹ سے پڑھا، اللہ نے ان کی مغفرت کر دی۔ یہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن میں جو بتانا چاہتا ہوں، بات اس میں یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس امت کے اس کارواں میں کہیں میں گنہگار نہ ہوں کہ میرے گناہ کی وجہ سے پوری امت ڈوب رہی ہو، کہ ایسا نہ ہو کہ میرے اس گناہ اور نافرمانی کی وجہ سے امت کو بھگتنا پڑ رہا ہو۔ ہر کوئی انسان اپنی اصلاح کی فکر کرے، اپنے سدھار کی فکر کرے، تب جا کر کے رب ذوالجلال کی اس بابرکت مہینے کی مغفرتوں کا اپنے آپ کو مستحق وہ بنا سکتا ہے۔ معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ ہم ایک قسم کی عادی بن چکے ہیں، ایک قسم کی عادت ہمیں پڑ چکی ہے، اپنی عادتوں سے بدلنا نہیں چاہتے، اپنی عادتوں کو چھوڑنا نہیں چاہتے، اپنے طریقوں کو بدلنا نہیں چاہتے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم، کہ اللہ تعالیٰ جب تک اس قوم کو، جب اس کے اندر احساس بدلنے کا نہ پیدا ہو، اللہ ان کو بدلتا نہیں ہے، اللہ ان کی اصلاح نہیں کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ بابرکت مہینہ جب پہنچے تو پہنچنے سے پہلے اپنے دلوں کو صاف کریں، اپنے گناہوں کا محاسبہ کریں، کسی پر ظلم کیا ہو، کسی پر زیادتی کی ہو، کسی سے کوئی تعلق کاٹ لیا ہو، کسی کا مال چھینا ہو، یا کسی کو برا بلا کہہ دیا ہو، رمضان سے پہلے اس سے مغفرتیں مانگ لیں، ان سے دعائیں، ان سے اپنے معاملات کو صاف کروا لیں، ان سے معاملات کو ختم کروا لیں۔ یاد رکھیں، بڑی بڑی نیکیاں بھی قیامت کے دن اگر حقوق العباد کو بندہ لے کر کے آئے تو کوئی کام نہیں دیں گی، بڑی بڑی نیکیاں اٹھا کر کے اللہ تعالیٰ ان کو بے وزن کر دے گا۔ اگر اس کے پاس دوسروں پر ظلم ہو، دوسروں پر زیادتیاں ہوں، تو معزز حاضرین رمضان کا استقبال اس انداز سے کریں کہ سب سے پہلے اپنے دلوں کو صاف کریں، مغفرت کے لیے اپنے آپ کو اہل بنائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ رمضان کو اپنے دلوں کو صاف کر کے اپنے نفس کی تزکیہ اور تربیت کی خاطر اللہ تعالی ہمیں اس رمضان کے استعمال کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائل المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، آپ کو کھیتیوں کا پتہ ہوگا، کچھ جانتے ضرور ہوں گے
کہ کسان جب اپنے کھیت میں اپنی زمین میں کھیتی کرتا ہے تو سب سے پہلے اپنی زمین کو صاف کرتا ہے، اس سے وہ چیزیں جو اگنے والے پودوں کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں ان تمام کو زمین سے نکال پھینکتا ہے، اور جب یہ اپنی زمین کو صاف کر لے، زمین کا صحیح انتخاب کرے اور صحیح کھیتی کرے تو یقیناً بڑی لہلہاتی کھیتیاں، بڑی بہترین کھیتیاں اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتا ہے۔ بالکل یہی مثال رمضان کی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو نفوس کی تربیت کا مہینہ بنایا ہے، گناہوں سے مغفرتوں کا مہینہ بنایا ہے، یہ ان لوگوں کے گناہوں کی مغفرت کا مہینہ ہے جو اپنے آپ کو سب سے پہلے اس کا اہل بناتے ہیں، اس قابل بناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کرے، اس قابل بناتے ہیں اپنے آپ کو، اتنی تیاری کرتے ہیں اپنے آپ سے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی مغفرت کر سکے، اللہ تعالیٰ ان کی خطاؤں کو درگزر کر سکے۔ تو پہلے اپنے آپ کو قابل بنائیں، اپنے آپ کو قابل بنائیں، حقوق اللہ میں اگر کوئی کمی کی ہو تو اللہ سے توبہ و استغفار کریں، حقوق اللہ میں کوئی کمی ہو تو اس سے متعلق معلومات حاصل کریں، حقوق العباد سے متعلق کوئی چیز ہو تو یاد رکھیں، جب تک حقوق العباد ادا نہ کر دیے جائیں، لے دے نہ ہو جائے، ظلم واپس نہ چلا جائے، غصب کیا ہوا مال، چھینا ہوا مال، چھینی ہوئی زمین واپس نہ ہو جائے، تب تک گناہوں کی مغفرت نہیں ہوتی ہے۔ سب سے پہلے اپنے آپ کو مغفرتوں کا اہل بنائیں، اور مغفرتوں کے اہل بنانے کے لیے جس گناہ میں مبتلا ہوں اس گناہ کو چھوڑنا پڑے گا، اس گناہ سے اپنے آپ کو بچانا پڑے گا، اور اس گناہ میں دوبارہ نہ جانے کا پورا عزم کرنا پڑے گا، اس گناہ کو دوبارہ نہ کرنے کا پورا مضبوط ارادہ کرنا پڑے گا، تب جا کر کے اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کی مغفرتوں کے وعدے کرتے ہیں۔ اور یاد رکھیں اللہ اپنے وعدوں میں پکا ہے، وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ تعالیٰ سے اپنی زبان کا سچا کوئی اور نہیں ہو سکتا، اللہ سے سچا کوئی اور نہیں ہے، جو وعدہ اس نے کیا وعدہ پورا کر کے رہے گا۔ ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے، ہمیں اپنے آپ کو سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ اور معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ مہینہ نیکیوں طاعتوں کا مہینہ ہے، جن کو اللہ نے پیسہ دیا، یاد رکھیں رمضان کا عمرہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں حج کرنے کا ثواب رکھتا ہے، بلکہ بعض روایات کے مطابق اگر کسی نے اللہ کے نبی کے ساتھ حج کیا ہو تو اللہ کے نبی کے ساتھ حج کرنے کا جو ثواب ہو اتنا ثواب اللہ تعالیٰ رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنے والے کو رکھتے ہیں۔ جن کو اللہ نے حیثیت دی ہو، جن کو اللہ نے طاقت دی ہو، وہ اللہ کے گھر کے پاس جائیں، اللہ کے گھر پہنچیں، عمرہ اور طواف کریں، اللہ سے گڑگڑائیں، روئیں، اپنے گناہوں کی مغفرت کی دعائیں کریں، بہترین مواقع ہیں۔ اور اسی طریقے سے جن کو اللہ نے اعتکاف کی توفیق دی، اعتکاف کریں، اللہ کے لیے 10 دن لگائیں، اللہ کے لیے 10 دن لگائیں۔ اور میں یہاں پر یہ بات بھی کہہ دوں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو دنیا کے سب سے مصروف ترین، مشغول ترین انسان رہے ہیں، ان سے بڑا کوئی مشغول، ان سے بڑا کوئی ذمہ داری والا اس دنیا میں نہیں گزرا، اپنی پوری ذمہ داریوں کے باوجود کہ ایک طرف دشمن ہیں، چاروں طرف سے دشمن سے گھرے ہوئے ہیں، اور منافقوں کا بھی ایک قسم کا لگا ہوا ہے مسئلہ، یہودی ایک طرف سے لگے ہوئے ہیں، فقر و فاقہ ایک طرف سے ہے، بیوی بچے ایک طرف ہیں، اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ اعتکاف کیا ہے، ہمیشہ اعتکاف کیا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو اللہ کے گھروں میں لگائیں، بند کریں کچھ دنوں کے لیے اپنے بیوپاروں کو، بند کریں کچھ دنوں کے لیے اپنے بزنسوں کو، اپنی نوکریوں سے چھٹیاں لیں کچھ دن، ہو سکتا ہے یہ 10 دن، ہو سکتا ہے یہ اعتکاف آپ کے نفس کی تربیت کے لیے مفید ہو جائے، 10 دنوں میں حاصل ہونے والا نفع ہو سکتا ہے آپ کو کچھ آسانیاں پہنچا دے، دنیاوی سہولت کچھ پہنچا دے، لیکن 10 دنوں میں اگر کسی کی نفس کی تربیت ہو جائے، کسی کی اصلاح ہو جائے، اس کے دل میں تقویٰ پیدا ہو جائے، تو یہ پوری زندگی کی کامیابی کا ذریعہ بن سکتا ہے، پوری زندگی کی کامیابی ایک بہترین ضمانت اس میں ہو سکتی ہے۔ تو وقت لگائے اللہ کی خاطر، یہ موقع ہو سکتا ہے کہ ہمیں اس سال ملے، آئندہ سال نہ ملے، بلکہ میں یہ بھی کہہ دوں کہ ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے کوئی اس رمضان کو تک نہ پہنچ پائے، آئندہ جمعہ رمضان ہوگا تو ہو سکتا ہے کہ ہم کوئی رمضان کو نہ پہنچ پائے، اللہ سے دعا بھی کریں، توفیق بھی طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان تک پہنچا دے، رمضان کی نعمتوں کو ہمیں صحیح طور پر استعمال کرنے کی توفیق بھی نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ
اس ماہ مبارک کو ہماری اپنی ذاتوں کے لیے، پوری امت مسلمہ کے لیے اصلاح کا، تربیت کا، اپنے نفس کے تزکیے کا ایک بہترین ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کی نعمتوں کا صحیح معنوں میں استعمال کرنے والا، اللہ کے احکام کو صحیح معنوں میں سمجھنے والا اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا بنا کر کے اللہ تعالیٰ ایک مسلمان کی طور پر ہمیں رکھے اور اسی حالت میں ہمارا خاتمہ بھی فرمائے. اور معزز حاضرین، جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کل ووٹنگ کا دن ہے، ووٹنگ آپ کو کرنی ہے، ووٹنگ ضرور کریں، اس میں پیچھے نہ ہٹیں، کسی قسم کے وسوسے کا شکار نہ ہو. آپ جائیں، گھر والوں کو لے جائیں، گھر والوں کو لے جائیں، ووٹنگ کریں. یہ امت کے خیر کے لیے ہے، امت کی بھلائی کے لیے ہے، اور اس میں خاص طور پر انتخابات سے متعلق جو باتیں ہیں، مختلف باتیں آپ نے پچھلے سنی ہوں گی، آپ کو ارشادات ملے ہوں گے، علماء کی طرف سے ہو، قائدین کی طرف سے ہو، یا کسی اور طرف سے کیوں نہ ہو، آپ ایک ہاتھ ہو جائیں، ایک ہاتھ رہیں، تو اللہ تعالیٰ یقیناً اپنی رحمتوں برکتوں کو نازل کرے گا، شر کو ختم کرے گا، مفسدین کے فساد کو ختم کرے گا. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے اپنی طرف سے آگے بڑھیں تو اللہ تعالیٰ معاملات کو سنبھال لے گا. تو معزز حاضرین، خیر اللہ تعالیٰ سے طلب کریں، اور یاد رکھیں جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اللہ سے دعائیں کریں، اللہ سے خیر مانگیں، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دعائیں ہیں کہ اللہ تسلط علینا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، کہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے، ہمارے اپنی نافرمانیوں کی وجہ سے اے اللہ ہم پر کسی ایسے حکمران کو نہ لا جو ہم پر ظلم کرے، جو ہم پر زیادتیاں کرے. گناہ ہمارے ہیں، نافرمانیاں ہماری ہیں، ہم خود ذمہ دار ہیں، اور ہمارے گناہ کہیں ہم پر آنے والی مصیبت کا ذریعہ نہ بنے. یہ دعا خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے کرتے رہیں، اور یاد رکھیں یہ ایک امانت ہے، امانت آپ کو ادا کرنی ہے، نہ امانت آپ کو چھپا کے رکھنی ہے، اور نہ امانت کو آپ کو کسی غلط جگہ استعمال کرنا ہے. امانت کو دیں اور امانت کو صحیح جگہ ادا کریں. ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، اللہ اس بات کا حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے حقداروں تک پہنچ جائیں. تو حالات کے اعتبار سے، ضرورتوں کے اعتبار سے، اور ماحول کے اعتبار سے ضروری نہیں کہ کوئی دیندار ہی امانت کا مستحق ہو. بعض اوقات بعض غیر دیندار، بعض مفضول قسم کے لوگ بعض جگہ بعض لوگوں سے بہتر ہوتے ہیں. اس کی مثال میں دوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوتے ہوئے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ہوتے ہوئے، کئی صحابہ کے ہوتے ہوئے، بعض ان سے درجے میں کم صحابہ کو اپنے فوجوں کی کمانڈری سونپی ہے. خالد بن ولید کی مثال لے لیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ضرور ہیں، ابوبکر و عمر کے مقابلے کافی نیچے درجے کے صحابی ہیں، ان کے مقابلے کم درجے کے صحابی ہیں، لیکن اللہ کے نبی نے ان کو اونچا مقام ان کی جگہ پر دیا. تو بعض جگہ بعض لوگ زیادہ اہل ہوتے ہیں، تفصیل کا موقع نہیں ہے، غرض کہنا یہ ہے کہ اس حق کا استعمال کریں، اس حق کو ضائع نہ ہو دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر آنے والے دنوں کو بابرکت دن بنائے، ہر شر، ہر مصیبت، ہر آفت سے محفوظ دن بنائے، امت کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، انسانیت کے لیے خیر و برکت کے دن بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں خود اپنے لیے اور دوسروں کے لیے نفع بخش بنائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.